صحابہ تابعین کے زمانے سے ان جنرل ملتی وہ یہ ہے کہ یہ لوگ عموماً نکاح کرتے وقت الگ ہو جایا کرتے تھے، اور الگ ہو کر جتنے حقوق ہے بیٹا آ کر بہو آ کر ادا کر دیتے تھے۔ وہ سسٹم اس زمانے سے لے کر آج تک بھی ہے عربوں کا۔ اس زمانے میں پیسہ نہیں تھا، چھوٹے چھوٹے گھر ہوا کرتے تب بھی نکل جاتے تھے۔ آج پیسہ ہونے کے بعد بھی ان کا سسٹم وہی ہے، ایک باپ ہے چار بیٹے ہیں، تو وہ گھر بناتا پانچ فلیٹ کا، پانچ منزلہ، نیچے خود رہتا، اوپر ایک بیٹا، اس کے اوپر ایک بیٹا، اس کے اوپر ایک بیٹا، اس کے سب کے اپنے اپنے کھانے پینے ساروں کا نظم، بچے پوتے پوتیاں آتی ہیں، دادا دادی سے روز ملتے، صبح شام بیٹے آتے جاتے ہیں، بہوؤں کا بہت زیادہ گہرا تعلق ان کا آپس میں نظر نہیں آتا، صرف اتنا سلام کلام آتے جاتے ملتے جلتے ہیں۔ ہمارے پاس جس